प्राइम मिनिस्टर तो झूठ बोलने पर रिजाइन कर देता है, यहाँ झूठ नहीं, यहाँ झूठों की बारिश हो गई है। इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। किसी भी इदारे को, किसी भी फर्द को जमहूरियत की बसात लपेटने नहीं देगी। ये JIT की रिपोर्ट कोई आसमान से उतरा हुआ सहीफा नहीं है। कि मियां साहब तेरे आस्तीनों में सांप है, वो तुझे डस रहे हैं। इमरान खान, तुम्हारे डिस्क्वालीफाई होने से नवाज शरीफ साहब का क्या ताल्लुक है? तू पुत्र अपना जवाब दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, मौजू वही है, यानी JIT की रिपोर्ट जमा हुई सुप्रीम कोर्ट में और उसके बाद का सियासी मंजरनामा, क्योंकि आए दिन नए सवालात उस तनाजुर में जन्म ले रहे हैं और उन सवालात का इजहार अपोजिशन रहनुमा भी कर रहे हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसों में, और उसका जवाब हुकूमती रहनुमा भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसों में दे रहे हैं। लेकिन वो सवाल हैं क्या और उनका सियासी तनाजुर से कितना ताल्लुक़ है, ये बात करेंगे हम मुजीबुर रहमान शामी साहब से। शामी साहब, एक तो बात थी इस्तीफ़े की कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे दें, उसके हक़ में कि इस्तीफ़ा ना दें। आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें चौधरी निसार साहब भी मौजूद थे। कल तो हमने ये गुजारिश की कि वो मौजूद नहीं है, लेकिन आज मौजूद थे, उनको देखा गया, वो बैठे हुए हैं। और वहाँ पे काबीना ने डेस्क बजाकर वज़ीर आज़म के मौक़िफ़ की तायीद की कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे, डट कर मुकाबला करेंगे। बल्कि ये भी कहा वज़ीर आज़म ने कि साजिशें जो हैं वो जल्द बेनकाब हो जाएंगी, वक्त आन पहुँचा है और भरपूर तरीके से केस अपना लड़ेंगे हम। 18 रुकनी को वकला की टीम भी तश्कील पा गई है। 18 रुकनी। अब मैं आपको सबसे पहले तो दिखाना चाह रहा हूँ वफाकी काबीना के कुछ मनाजिर और उसमें बैठे वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान साहब, जो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं। इजाज़त दीजिए कि ये कह सकूं कि बड़े अलग थलग से महसूस हो रहे हैं। कैसे लग रहे हैं? असल मैं तो टेलीविजन देख नहीं सका, दूसरे कामों में मसरूफ रहा, कुछ दफ्तर से मैंने वो पिक्चर स्टिल करवा दी, यानी वहाँ पर रोक दिए विजुअल जो उसके हैं। बहरहाल तो वो कैसे नजर आ रहे हैं? नज़र ऐसे आ रहे हैं जैसे कोई अलग थलग से हैं, खामोश से हैं, जैसे कोई सरोकार नहीं है। गलत भी हो सकता हूँ, रूठे ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ है, बल्कि पंजाबी में क्या रुस्से जो नजर आते हैं, ये ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ है, बल्कि रुस्से से थोड़े नजर आए। बैठे तो हुए हैं। चौधरी निसार अली साहब जो हैं वो, उनको गुस्सा भी जल्दी आता है, रूठ भी जाते हैं, फिर उनको मना भी लिया जाता है। लेकिन मनाए जल्दी नहीं जाते, सुना है? नहीं, मना भी लेते हैं। अच्छा। और थोड़ा सा तकल्लुफ करके। लेकिन एक बात है, चौधरी निसार अली साहब को मेरा एक मशवरा है, वो ये है कि ऑन एयर अच्छा कि जब ऐसे मौके आए, कोई आजमाइश की घड़ी आए, उस वक्त रूठते नहीं है। उस वक्त उस चैलेंज का मुकाबला करने के लिए ना पेश होते हैं और कमरे हिम्मत कसते हैं, और शिकवे जो हैं वो अच्छे वक्तों के लिए उठा रखते हैं। मेरा ख्याल है ये काफ़ी है इस मौजू पे जो इजहार ख्याल आपकी जानिब से, ये मशवरा भी समझने वाले। जैसे मुझे नजर आया टीवी पर, मैंने तो जो ऑब्जर्वेशन है, जो मैंने भी देखा है, तो कुछ रूठे से नजर आए हैं। तो कोई मुझे मतलब ये रूठने का महल नहीं है। ठीक, किसी और वक्त से उठा रखें। दूसरा जी, अब इस्तीफे के मुताबिक देखिए, हजरत अली का कौल है कि मुसीबत में परेशान हो जाना मुसीबत से बड़ी मुसीबत है। बिल्कुल ठीक। तो आप रूठना भी ऐसा ही उसी में शुमार, रूठने से भी तो मुसीबत ही पैदा होगी ना। यानी माजी में जो हो चुका हो, शिकवे हो चुके, शिकायतें हो चुकी, हो सकता है बाज मराहल पर ये मामलात को रोका जा सकता हो हुस्न तदबीर के जरिए, और वो ना इख्तियार किया गया है उसे। ये सारी बातें दुरुस्त हो सकती हैं, लेकिन उनके वक़ार का तकाजा है कि वो शीर शकर हो जाए। चलें, बज़ाहिर तो होते दिखाई दिए थे, आज बैठे तो हुए थे ना वहाँ पे। हो जाएंगे आपकी बात सुनने के बाद, उम्मीद है। दूसरी बात शामी साहब ये है कि आज PTI ने एक और मुतालबा कर दिया है, और वो मुतालबा किया है डॉक्टर बाबर अवान साहब ने। ज़रा देखें आज उन्होंने फरमाया क्या। जैसे ये बयान उनका तैयार हो, जरा वक्त पे चला दीजिएगा। चलिए, आप तो फिर आगे चले। हाँ, आगे नहीं, मैं बयान में आपको सुनाता हूँ। चलिए, कहा क्या उन्होंने? हाँ, मैं बताता हूँ। उन्होंने ये जरूरी है कि उनकी जुबान से सुने। मैं बताता हूँ आपको क्या है। वो ये फरमा रहे हैं बाबर अवान साहब, वो ये कहते हैं कि सिर्फ इस्तीफा नहीं, नए इंतखाबात कराए जाएं। नहीं, वो तो देखिए, उन्होंने तो शहबाज शरीफ साहब के इस्तीफे का भी, डार साहब का भी जिक्र किया। वो तो PTI ऑलरेडी कर चुकी थी ना, रेफरेंस दायर करने की बात भी। जी। देखिए, बाबर अवान साहब जो है एक सियासी लीडर है माशाल्लाह। अब तो तहरीक इंसाफ में दाईं तरफ खड़े होते हैं इमरान खान साहब के, तो उनको हक हासिल है, जो भी चाहे मुतालबा करें।
इंतखाबात का मुतालबा करें या इस्तीफे का मुतालबा करें, इस मुतालबे पर तो आप एतराज़ नहीं कर सकते, उनके इस हक पर कि वो मुतालबा कर सकते हैं। मुतालबा तो उन्होंने कर दिया ना जी। और जो मुतालबा जिनसे मुतालबा किया जा रहा है वो उसे मुस्तरद कर सकते हैं, उनका भी ये हक है। लेकिन अगर उस मुतालबे पर गौर किया जाए किस हद तक फिजिबल है, क्योंकि कुछ तज्जियाकार ये भी मानते हैं कि शायद इलेक्शंस की कॉल देने में ही आफियत है, कुछ बच बचाव हो जाए। नहीं, मुमकिन है नए इलेक्शन करवाना? इलेक्शन उसमें का फायदा किसे होगा, किसे नुकसान इलेक्शन का होगा? तो कोई मौका नहीं है सर। ठीक है। एक तो बड़ी बात यह है कि मर्दमशुमारी जो है उसके नताइज नहीं आए। हाँ, और उसके तनाजुर में जो हल्का बंदियों वाला मामला है वो भी मर्दमशुमारी के बाद हल्का बंदियां नई होंगी और नशिस्तें जो है नए तरीके से सूबों की भी तय होंगी। और जब तक ये मामला ना हो जाए अज़रूए दस्तूर इंतखाबात नहीं कराए जा सकते। तो अगर एक बात, और दूसरी बात ये, कल कामरान खान साहब के प्रोग्राम में सलमान गनी साहब ने भी ये नुक्ता उठाया कि मुस्लिम लीग नून के पास चारों सूबों की हुकूमतें नहीं है। बिल्कुल नहीं है। और पीपल्स पार्टी ने कह दिया अपना मुराद अली शाह साहब ने कि हम अपनी असम्बली को तहलील नहीं करेंगे। हाँ, ठीक है ना। और इसलिए चारों असम्बलियां मुस्लिम लीग तहलील नहीं कर सकती। पंजाब की असम्बली हो सकती है, बलूचिस्तान की असम्बली हो सकती है, और शायद पीटीआई भी गौर कर ले। पीटीआई मुमकिन कर दे जब, तो अब वो कह रहे बाबर अवान साहब। हाँ। तो सिंध जो है वो कह रहा है हम अपनी असम्बली तहलील नहीं करेंगे। तो सिर्फ कौमी असम्बली के इंतखाबात जो हैं वो मुनासिब नहीं होंगे। दूसरी बात ये देखिए, इस वक्त अगर नवाज शरीफ साहब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में कोई सूरत हाल पैदा होती है या उनको उनकी नाअहली का कोई मंजर नजर आता है या मामला रेफर किया जाता है एहतसाब अदालत को, तो ये वो मौका होगा कि जहां नवाज शरीफ साहब को फैसला करना पड़ेगा कि उन्हें इस्तीफा देना चाहिए या नहीं। और देखिए एक बात देखें, ये जो इक़्तिदार है ना नवाज शरीफ साहब का, वो एक बड़े लीडर हैं, उनकी जमात एक बड़ी जमात है। उनका इक़्तिदार उनकी सियासत से पैदा हुआ है, उनकी सियासत उनके इक़्तिदार से पैदा नहीं हुई। तो इक़्तिदार उनके पास कई दफा छिन गया, लेकिन जो अवाम में उनकी ताकत थी उसने उनको फिर दोबारा इक़्तिदार पे ला बिठाया। हत्ता के जलावतन हुए, एक लंबे अरसे तक बाहर रहे, फिर वापस आए, लोगों ने वोट देकर वजीर आज़म बना दिया तीसरी बार। और ये जो फसली बटेरे होते हैं ना, जो एस्टेब्लिशमेंट की पैदावार होते हैं, उनका मामला ये होता है कि जब इक़्तिदार जाता है तो हर चीज चली जाती। जैसे रिपब्लिकन पार्टी बनाई थी हमारे 58 से पहले, जो ही मार्शल लॉ लगा रिपब्लिकन पार्टी खत्म हो गई, वो बहाल ही नहीं हुई। अच्छा। मुस्लिम लीग बहाल हुई दो धड़ों में, कन्वेंशन लीग और कौंसिल लीग। अवामी लीग बहाल हो गई, जमात इस्लामी बहाल हो गई, लेकिन रिपब्लिकन पार्टी जिसके वजीर आजम थे मलक फिरोज कानून, जो मुस्लिम लीग से टूटकर बनाई गई थी, वो किसी ने बहाल करने की जरूरत ही महसूस नहीं की, हालांकि 58 से पहले इक़्तिदार था उसका मरकज। तो मुस्लिम लीग नून एक ऐसी जमात है जिसकी जड़ें अवाम में है, जिसका एक वोट बैंक मौजूद है। इक़्तिदार, उसको इक़्तिदार से चिमटा नहीं रहना चाहिए, और अगर जरूरत पड़े तो वजीर आजम को इक़्तिदार से अलग होके एक नया वजीर आजम अपनी जगह बैठा देना चाहिए। अगर मैं ये कहूं कि जो अभी तक की फैसला किया काबीना ने भी आज कि नहीं जी कोई नहीं इस्तीफा दे रहे, कर दिया, दो टोक मौक़िफ़ था। उससे आगे हम देखते हैं कि अब मंडे से शुरू हो रही है समाअत भी, उसमें अगर मामला डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ जाएगा, जिसका अंदाजा तो यकीनन हो जाएगा। हाँ, यानी एक तो यह है कि एहतसाब अदालत में जाए, केस भेजा जाए। ठीक, जो भी सूरत है, अगर कोई मनफी सूरत हाल पैदा होती है, उसके तनाजुर में सवाल पूछने लगा था तो फिर नवाज शरीफ साहब को एक लम्हे की ताखीर के बगैर इक़्तिदार छोड़ देना चाहिए, या फिर डिस्क्वालिफिकेशन को एक्सेप्ट करेंगे। नहीं, डिस्क्वालिफिकेशन देखिए एक्सेप्ट करने की तो बात नहीं, तो फैसला आएगा तो फिर तो उसको फेस करना पड़ेगा। मैं ये कहना चाह रहा हूं असल में कि वो उस फैसले का ही इंतजार कर रहे हैं, खुद से वो तैयार नहीं है किसी फैसले के। मैं नहीं कह सकता, लेकिन मैंने जो बर्स करना था वो ये है, देखिए इसको इक़्तिदार सियासत की फिक्र करनी चाहिए, इक़्तिदार की फिक्र नहीं करनी चाहिए। इक़्तिदार तो सियासत का नतीजा है। पार्टी जो है मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रहेगी, उसका वजीर आजम रहेगा और उसका इलेक्शन वो कराएगी। शीशा साहब ये कह रहे हैं कि अगर पार्टी पे एतमाद है
پورا آپ کو مکمل اس پہ اعتماد ہے, یقین ہے, آپ کو پتہ ہے کہ پارٹی آپ کی ہے, تو پھر حرج ہی کیا ہے؟ ذرا درست ہے وہ, دیکھیں ٹائمنگ کا فیصلہ تو انہیں خود کرنا ہے نا, لیکن میں جو بنیادی بات کر رہا ہوں وہ یہ کر رہا ہوں. اور لیکن اگر انتخابات کا فوری اعلان کیا جائے تو اس سے ہوگا آپ کو ایک انٹرم گورنمنٹ بنانی پڑے گی. اس پہ کیسے وہ ایک وہ کمزور سا کنسنسس تو ہو جائے گا, لیکن ایک کمزور سا ڈھلو سا کو وزیر اعظم پکڑ کے بٹھا دیا جائے گا جو سارے کے دھرے پہ پانی پھیر سکتا ہے, اور جو اس وقت منصوبے چل رہے ہیں ان پہ تاخیر ہو سکتی, اور نئی گلجنیں پھر کو چلا جائے سپریم کورٹ میں, جناب یہ تو حد بندیاں نہیں ہوئی اور معاملہ ڈیلے ہو جائے. تو ایسی صورت کبھی پیدا نہیں کرنی چاہیے. اس وقت انتخابات کا معاملہ تو مہلک ہے اور خودکشی ہے, لیکن نیا وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی جگہ وہ آ جائے یا وہ بٹھا دے, یہ ممکن ہو سکتا ہے, اور جب کوئی اس کا فیصلہ کرنا پڑے اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک, اب اس میں ذرا خورشید شاہ صاحب کو سن لیں, انہوں نے اسی موضوع پہ کیا اظہار خیال آج کیا. میں خواہ ہم نے بحث کر لی ہے تو اب میں ذرا نقطہ ان کے لطیف ہے ایک بڑا, وہ بس سے دیکھیے. مجھے خوشی ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں آپ کو بھی خوشی ہوئی ہوگی کہ آج وزیر اعظم کے استعفیٰ کا مسئلہ اس کے کیبنٹ میں ڈسکس ہوا ہے. جس کیبنٹ میں وزیر اعظم کے استعفیٰ کا ذکر آ جائے, شروع ہو جائے, ڈسکس ہو جائے, اس وزیر اعظم کو وزیر اعظم رہنا میں سمجھتا ہوں شرم کی بات ہے. جو اس کو روک رہے ہیں وہ ملک کے بھی دشمن ہیں, ملک کے اداروں کے بھی دشمن ہیں, ملک کے اداروں کو کمزور کر رہے ہیں. میں اس کو ہمیشہ یہ کہتا تھا, میں آپ سب کو یاد ہے کہ میاں صاحب تیرے آستینوں میں سانپ ہے, وہ تجھے ڈس رہے ہیں, ان سے بچو. مگر میری بات, سید کی بات مانتا, سادات کی بات مانتا تو ان سانپوں کو نکال کے باہر پھینکتا. مگر اس نے سانپوں کو ادھر ہی بیٹھ کے دودھ پلاتا رہا, اور اس کو ڈس کے آج اس پوزیشن پہ لائے ہے کہ ابھی اس کو نہیں جاؤں گا. جمہوریت فروش ہوتے تو 2014 میں ہم ان کی جمہوریت کو بچانے کے لیے, جس سے وہ خود بچ گیا. میں ادھر کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے, میرے سامنے میاں صاحب بلا شک لاکھ تردید کرے, ان کے آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے, اور اس نے کہا انف از انف, ختم ہو گیا, میں استعفیٰ دے رہا ہوں. تو میں نے بازو سے پکڑ کے کہا کہ میاں صاحب اتنے مت گھبراؤ, اب ہم ہیں, یہ پارلیمنٹ ہے, یہ پارلیمنٹ جمہوریت کو بھی بچائے گی اور پارلیمنٹ کو بھی بچائے گی, آپ فکر نہ کریں. دیکھیں نا, پھر میں نے انتخاب ٹھیک کیا نا ان کے گفتگو کا. ہاں, پرلطف گفتگو ہے. اب دو سوال ہیں. ایک تو کیا واقعی ایسا کچھ ہوا تھا کہ میاں صاحب تیار ہو گئے تھے دھرنے کے ہنگام کے بس؟ بھائی خورشید شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں, تو اب سید بادشاہ ہے, میں اس پہ کیا کہہ سکتا ہوں. ہو سکتا ہے کوئی ایسا موقع آیا, کبھی کوئی ایسا خیال آیا ہو, لیکن باقی تو ان کے قریب کے جتنے لوگ ہیں, اور اس زمانے میں میری بھی ان سے گفتگو ہوتی رہی, ایک لمحے کے لیے بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں استعفیٰ دے دوں. دوسرا سوال, بلکہ وہ یہ کہتے تھے کہ میں سب کچھ بیان کر دوں گا جو دل پہ گزر رہی ہے اور جو میں دیکھ رہا ہوں. شاہم صاحب, ان کی گفتگو سے دوسرا سوال جو پیدا ہو, اس پہ آنے سے پہلے, یہ جو آپ نے کہا کہ سب کچھ بیان کر دیں گے, یہ اس وقت تو نہ کیا, اب پھر یہی باتیں ہو رہی ہیں. نہیں دیکھیے کہ وقت آ گیا ہے اور بے نقاب ہو جائیں گے لوگ. نہیں, کوئی ضرورت بے نقاب کرنے کی, ہر چیز بے نقاب نہیں کی جاتی. آپ کچھ چیزوں پہ پردہ پڑا رہے تو خوبصورت لگتی ہیں. آپ باتھ روم میں موجود ہوتے ہیں تو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے. چلیں ٹھیک ہے. دوسرا شاہ صاحب کا نقطہ ان کی گفتگو کا, آستینوں میں سانپ, وہ کہتے ہیں میں نے پہلے بھی کہا تھا. درست ہو سکتا ہے, کئی لوگ ارد گرد ایسے ہوتے ہیں, عاقبت نااندیش ہوتے ہیں, چیزوں کو نہیں دیکھ سکتے اور صحیح مشورہ نہیں دے سکتے, خوشامد کرتے رہتے. حکمرانوں کے گرد ایسے لوگ جمع ہو جاتے ہیں, اور بلکہ سیاسی لیڈر جتنے بھی ہیں ان کے ارد گرد ایسے لوگ موجود ہیں, تو اس سے تو انکار نہیں ہو سکتا. لیکن یہ تو ایک عمومی گفتگو ہے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ خوشامد کا کوئی محل نہیں ہے, اور یعنی اقتدار جو ہے وہ بذات خود بھی کوئی مقصد نہیں ہے اس کا, اور اقتدار سے چمٹنا بھی سیاست نہیں ہے. اپنی سیاست کی حفاظت کرنی چاہیے, اقتدار اس کے نتیجے میں پیدا ہو جائے گا. اقتدار کی حفاظت کریں گے تو سیاست اس کے نتیجے میں پیدا نہیں ہوگی. یہ جو قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ میں دراڑ پڑ چکی ہے, ایک دھڑا عہدے کا حامی, یہ تو چھوڑنے کا ساری حامی. سپیکولیشن, دیکھیے بات سن, یہ سپیکولیشنز ہیں, آپ یہ سمجھ لیجئے. مجھے کوئی ایک شخص ایسا نہیں ملا جو یہ کہے کہ میں مسلم لیگ نون چھوڑ رہا ہوں. اور یہ بازاروں میں اس میں دیکھیں جو مسلم لیگ کے مخالف ہیں ان میں تو ایک جوش و جذبہ موجود ہے, اور وہ ذرا شدت ان میں زیادہ آ گئی ہے. لیکن جو مسلم لیگ کے حامی ہیں ان میں تو وہ تو وہیں کا وہیں ہیں,
ان میں تو کوئی بغاوت نہیں ہے ٹھیک اور وہ جڑے ہوئے ہیں بالکل اور جب وہ جڑے رہیں گے ووٹ بینک جب موجود ہوگا وہ متحد رکھے گا اپنی پارٹی. یہ تو ہے مسلم لیگ کے حامی. اب جو ان کے اتحادی ہیں ذرا ان کی بات کر رہ گئی تھی. میری مراد ہے مولانا فضل الرحمان صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب. وہ تو چٹان کی طرح کھڑے ہیں. سنا دیں دونوں کا بیان. سنائیں. پہلے مولانا صاحب اگر ہیں تو پہلے مولانا صاحب سنائیں کیونکہ کل وہ بولے تھے. دیکھیے مولانا صاحب کا جو بیان ہے وہ تو ایک اس پہ تو آپ دیکھیے ان کی تو آپ داد دیں اور ان کو چاہیے ان کا تو آپ اگر وہ موجود ہوتے تو ان کا تو بوسہ دینے کو جی جاتا. دیکھیے آپ یہ آپ کی ہمت دیکھیے ذرا. چلیے اچکزئی صاحب چلا دیں پہلے جناب. اب اس مدعے سے مجھے ہٹنا ہے, آگے چلیں. مجھ سے کچھ چھوٹے ہوں گے عمر میں, مولانا بڑے نہیں ہیں. اچھا ٹھیک ہے چلائیں جی. مولانا فضل الرحمان صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب. یہ بزرگی تو انہوں نے خود طاری کر لی اپنے ہے نہیں اتنی. اچھا ٹھیک ہے دیکھیے جی. پاناما کیس کے حوالے سے جو عمارت کھڑی کی گئی اور آج میڈیا کا سب سے بڑا موضوع پاناما کیس اور JIT بنا ہوا ہے. توہین سے ہمارا توبہ ہے, احترام سے سر آنکھوں پہ. لیکن میں نے کہا یہ جو کچھ جتنا ہو رہا ہے یہ کرپشن کے خاتمے کے لیے ہے یا نواز شریف کو اتارنے کے لیے. ہم پہ تنقید کرتے رہو, اس کے پیچھے جو ایجنڈا ہے اور مقاصد ہے ذرا وہاں تک بھی پہنچنا چاہیے. نواز شریف کی دولت میں آج نظر آئی ہے, پہلے دولت مند نہیں تھا. مشرف کے زمانے میں جب اقتدار سے اتارا گیا اور اوپر کیس چلائے گئے وہ دہشت گرد اس کے کرپشن کے نہیں تھے. پیپلز پارٹی اور PTI میں کتنا بہت تھا, کتنی دوریاں تھیں. آج جب سپیٹ منصوبے کو سپورٹ. اچھا اچکزئی صاحب کا بیان اس لیے میں روکا کہ آپ اس پہ تبصرہ پہلے کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے مولانا صاحب کی گفتگو. ایک بات سمجھ لیں کہ نواز شریف صاحب کا کوئی مخالف ہو یا حامی ہو, ان سے استعفیٰ مانگے یا نہ مانگے, JIT کی رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ اس کو مسترد کر دے یا عدالت میں بھیج دے, آگے زیری عدالت میں بھیج دے. ایک بات تو آپ ذرا مد نظر رکھیے, کوئی ایک الزام بھی ایسا نہیں ہے جو ان کے اس دور اقتدار کے حوالے سے ہو اس میں, اور کوئی ایسا الزام بھی بار بار آج انصار عباسی صاحب نے بھی لکھا ہے, دوسرے لوگ, یعنی مدعا تو کاروبار کا نا, سارا معاملہ تو کاروبار. ایک الزام ایسا نہیں ہے جو کار حکومت کے حوالے سے لگایا گیا ہو یا قومی خزانے میں. اب یہ تو ہے ماضی کے قصے بیان ہو رہے ہیں نا, اور مولانا جو کہہ رہے ہیں بھائی یہ پرانی باتیں جو گڑے مردے اکھاڑ رہے ہو, یہ آج کا مسئلہ تھوڑی ہے جو آج کر رہے ہو. اچکزئی صاحب سن لیں پھر ہم نے بریک پہ جانا ہے. ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ پشتونخوا ملی پارٹی کسی بھی قیمت پہ کسی بھی ادارے کو, کسی بھی فرد کو جمہوریت کی بساط لپیٹنے نہیں دے گی. پاکستان انتہائی خطرناک حالات میں ہے. پاکستان مزید بنچال اور مزید کشمکش کا متحمل نہیں ہو سکتا. اور اس پہ ہم ایک بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو اسی معاملے سے جڑے کچھ سوال اور بالخصوص جو عمران خان صاحب کی نااہلی کا معاملہ سپریم کورٹ میں ہے اس میں آج کیا ہوا وہ بھی آپ کو آگاہ کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شاہم صاحب یہ تو آپ نے اپنی دانش میں ابھی تک تبصرہ پیش کیا موجودہ سیاسی صورتحال کے تناظر میں کہ الیکشن ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے, استعفیٰ دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے, متبادل کون ہو سکتا ہے, کل بھی بات ہو چکی ہے ٹھیک ہے. مگر ایک انصار عباسی صاحب نے آج ایک تجویز پیش کی ہے. وہ کیا؟ انہوں نے کہا یہی JIT جو ہے اس کے سپرد آصف علی زرداری صاحب کو اور پرویز مشرف کو اچھا اور عمران خان صاحب کو بھی کر دیا جائے. نہیں تو باقی 399 کو نہ کر دیں, باقی 399 نام جو ہیں نہیں وہ تو اپنی ہوں گے نا, یعنی ان تینوں ترجیحی بنیادوں پر پہلے ان کے, تاکہ ان کے سارے معاملات بھی ایک ہی دفعہ ونس فار آل سیٹل ہو جائیں, کلیئر ہو جائیں. ہاں ٹھیک ہے. تو تجویز معقول ہے, ہاں کچھ دلچسپ لگی مجھے, قابل عمل ہے. قابل عمل تو اب ہر تجویز ہے. لیکن سر یہ جو آپ نے تبصرہ تجزیہ کل سے آج تک پیش کیا ہے صورتحال پہ, اس سے ہٹ کے ایک اور سوال ہے جو کہ مجھے آن ایئر ہی پوچھنا ہے آپ سے. کیا آپ کی ان دنوں نواز شریف صاحب سے, شہباز شریف صاحب سے, جو نثار یا کسی اور سے اس موضوع پہ گفتگو ہوئی آفٹر JIT رپورٹ کی صورتحال جو بنی ہے اس پر, یا ملاقات یا کوئی تبادلہ خیال؟ ہاں ہوئی. تو کچھ شیئر کر سکتے ہیں آپ؟ نہیں, کوئی شیئر کرنے کی بات ایسی نہیں. میں نے تو جو بات
یعنی کہنی تھی وہ کہہ دی. میرے خیال میں تو یعنی عدالت جو ہے اب یہ معاملہ کیونکہ عدالت میں ہے تو ایک کیس اپنا بھرپور طریقے سے لڑنا چاہیے. اگرچہ جس طریقے سے یہ کیس لڑا گیا ہے اس بارے میں تو میرے اپنے تحفظات ہیں, آپ اظہار بھی کرتے رہے ہیں پروگرام میں. دیکھیے ایک بات, دوسری بات یہ دیکھیں کہ یہ جو جے آئی ٹی نے جو رپورٹ پیش کی ہے اس کا بڑا حصہ جو ہے وہ ان ریفرنسز میں شامل ہے یا داخل ہے جن کو یا تو عدالت کویش کر چکی ہے یعنی ختم کر چکی ہے یا مسترد کر چکی ہے, لیکن ان کو تو ری اوپن ہونے کی باتیں بھی کی گئی. اب دیکھیے, اب اگر آپ یہ قانون جو ہے اس کی خلاف ورزی صریحاً تو, اور یہ بات جو ہے میرے خیال مقدمے کے دوران بھی اٹھائی جانی چاہیے تھی. اب آپ ہر دنیا کو آپ نے آج ایجاد نہیں کی کہ ہر چیز کو آپ ادھیڑتے چلے جائیں. تو عدالتوں کے فیصلے ہیں, ان کے مطابق چیزیں سیٹل ہو چکی ہیں, اس سے آگے بڑھنا ہوگا نا, وگرنہ تو اب ہر چیز. اچھا, ایک اور ضمنی سوال تھا کہ وہ جو مگر آپ ہاں کیا وہ جہاں پر متبادل قیادت کے اوپر تبصرے تجزیے ہو رہے ہیں اخباروں میں, ٹی وی پہ کئی نام لیے جاتے ہیں, اس میں آج ایک اور نام سننے کو ملا کہ حمزہ شہباز. نہیں, حمزہ صاحب بڑے کمپیٹنٹ نوجوان ہیں اور مسلم لیگ میں تو کافی ان کی اپنا ایک مقام ہے, ان کا حلقہ ہے. لیکن دیکھیے اب یہ ایسے اقدامات جو ہیں وہ ان سے معاملہ کام چلے گا نہیں. کئی چہرے اور رس سکتے ہیں. نہیں, ہاں مطلب یہ کہ اب پارٹی کو پارٹی کے طور پر ڈیل کرنا چاہیے. ویسے میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب جو ہے نا, ان دونوں کو اتفاق رائے سے اگر ایسی نوبت آ جائے اور ایسا اشارہ مل جائے, اتفاق رائے سے چننا چاہیے نیا شخص جو ہے جو مسلم لیگ کی حکومت کو لیڈ کر سکے. ٹھیک ہے, اب اسے دونوں کا اعتماد حاصل ہونا چاہیے. تو پھر سیاست جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے پاس آ جائے گی. اور کوئی ایسی بات نہیں, سونیا گاندھی, منموہن سنگھ حکمران نہیں رہا. بالکل ہے, بالکل ہے. اب شام صاحب یہ جو ارسلان افتخار صاحب والا معاملہ تھا, اس پہ کل عرفان قادر صاحب کی میں گفتگو سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں ان کا اس کیس کا یا اس ساری صورتحال کا اطلاق پھر نواز شریف صاحب پر ہوتا ہے. نہیں, وہ تو یہ گفتگو کر رہے تھے, وہ اصل میں ان کی گفتگو تو اور تھی, اس میں سے نتیجہ شاہ زیب خانزادہ نے دوسرا نکال لیا اور صحیح نتیجہ نکال. وہ کہہ رہے تھے کہ ارسلان افتخار پر جب الزامات لگے اور افتخار چودھری صاحب پر بھی انگلی اٹھی تو سپریم کورٹ نے باپ اور بیٹے کو الگ الگ کر دیا. کہا کہ یہ بیٹے کا کیا دھرا جو ہے باپ کے کھاتے میں نہیں ڈالا جا سکتا. اب یہاں معاملہ یہ ہے کہ بیٹوں کے سارے معاملے بچوں کے کھینچ تان کے جے آئی ٹی جو ہے نواز شریف صاحب کے ذمہ کر رہی ہے. اور وہ یعنی یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے. لیکن اس میں جو افتخار چودھری صاحب کا معاملہ ہے نا, اس میں ایک اور چیز بھی ہے. وہ کیا ہے؟ اب یہ اگر یہ جو جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے, اگر یہ سپریم کورٹ چاہے اس کو کویش کر سکتی ہے, کیونکہ یہ غیر قانونی حصہ اس کا بہت تھا, یہ عدالتوں کے فیصلے کے خلاف رپورٹ ہے. اور اس کے اندر جو احمد نورانی صاحب نے تو بہت سی نشاندہی کی ہے. آج ویسے ایک بات سنیں کہ احمد نورانی صاحب نے جو اپنی سٹوری تھی کہ نواز شریف صاحب جو ہے ان کو چھوڑ کر اور ان کے بچوں پر ذمہ داری ڈالی جائے گی, اور وہ ٹھیک ثابت نہیں ہوئی, اس پر معذرت کی ہے, چھپی تھی ان کے معذرت انہوں نے کی ہے. لیکن یہ جو نورانی ہے یہ ہمارے بڑے اچھے رپورٹر ہیں, ہمارے ناز ہمارے رپورٹر, ہمارا پروفیشن جو ہے اس کا حسن ہے. تو آج انہوں نے متواتر جے آئی ٹی کے بارے میں, اس کی کریڈیبلٹی کے بارے میں, اس کی تشکیل کے بارے میں ایسے سوالات اٹھائے ہیں جن کا جواب ابھی تک نہیں مل سکا. اور آج بھی انہوں نے وہ نقطے اٹھائے ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس نے بڑی جے آئی ٹی نے ایک تعصب کے ساتھ, اناد کے ساتھ, ایک خاص انداز سے رپورٹ مرتب کرنے کی کوشش کی ہے. یعنی یہ آبجیکٹیو رپورٹ نہیں ہے. مثلاً ایک نقطہ اس میں چھوٹا سا, وہ یہ ہے کہ ان سے میری گفتگو بھی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو خط و کتابت ہوئی جے آئی ٹی کی برٹش ورجن آئی لینڈ کی متعلقہ حکام کے ساتھ, اس میں انہوں نے پوچھا کہ ایک زمانے میں 2012 میں آپ کی اور جو موزیک فنسکا ہے اس کی خط و کتابت ہوئی تھی نیسکول نیلسن کے حوالے سے کہ یہ کس کی ہیں, کس کے نام ہیں. تو جو وہ خط و کتابت ہوئی تھی وہ درست ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں بالکل ہوئی تھی, درست ہے. یعنی وہ یہ اوبجیکشن نہیں کر رہے تھے کہ سوال یہ نہیں پوچھا گیا کہ جناب جو برٹش ورجن آئی لینڈ کی ایف آئی اے کی طرز پہ جو ان کی آرگنائزیشن ہے, یا جو ایس سی سی پی کی طرز پر ان کی جو ایف ایس سی ہے, اس سے پوچھتے کہ جناب یہ کب ہوئیں, کس کے نام ہے, کوئی آپ مصدقہ ڈیٹا سرکاری سطح کا دے سکتے ہیں. یہ ان کی ایک اینگل تھا.
JIT की तारीफ की जा रही है बहुत हमारे हल्कों में, दोस्तों में, लेकिन वो तो उस वक्त होगा जब ये ऑब्जेक्टिविटी इसकी मुसल्लम हो जाए। तो अब देखिए नूरानी साहब ने जो नुक्ते उठाए हैं वो बड़े अहम है, मगर अब हम तो इस नुक्ताबाजी में पढ़ते नहीं हैं, क्योंकि जो अदालत के सामने मामला जाना है और जो शरीफ खानदान के वकील हैं वो अदालत के सामने ये नुक्ते सारे बयान करें और अदालत की तायीद हासिल करें तो बात खत्म हो जाएगी। लेकिन मैं एक बात बताऊं आपको कि जो इफ्तिखार अरसलान के जी वो बात बीच में रह गई थी, जो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के बारे में जो रेफरेंस दायर किया था परवेज मुशर्रफ साहब ने, और उसमें एक मुतय्यन इल्जामात उन पर लगाए गए थे। हाँ, कि वो उनके बेटे की प्रमोशन वाले जो दाखिला प्रमोशन इंडक्शन पुलिस में और FIA में, और फिर उनके बारे में बड़े और इल्जामात भी थे, गाड़ियों का इस्तेमाल, प्रोटोकॉल, जहाजों का मांगना और हुकूमत को मजबूर करना और हुकूमत को अब तरह तरह से ब्लैकमेल करना, कई इल्जामात थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनको क्वेश कर दिया, एक पर भी ना JIT बनी ना तहकीक को तफ्तीश हुई। तो अगर सुप्रीम कोर्ट इस नतीजे पे पहुंचे कि तासुब और अनाद जो है मौजूद था तश्कील में JIT की या उसकी कारकर्दगी में, तो उसको उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक सकती। ठीक है, यानी जिस तरह इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ जो सलूक हुआ वही नवाज शरीफ साहब के भी साथ हो सकता है। शामिल साहब, एक बहुत अहम सवाल पूछा जा रहा है हमसे बार बार इस प्रोग्राम के हवाले से, जो हमारे देखने वाले हैं फेसबुक, ट्विटर, दीगर जराए से, वो ये कहते हैं कि वो क्या बात बाकी रह गई है, वो क्या सबूत या डॉक्यूमेंट्स बाकी रह गए हैं जो हुक्मरान खानदान पहले सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच, उसके बाद JIT में पेश ना कर सका, और अब कैसे पेश करेगा, कहां से ले आएंगे, कौन सी चीज है वो रह क्या गया जो पेश करना बाकी है? जो JIT की रिपोर्ट है ना, उसके अंदर झोल है, उसमें फैक्चुअली चीजों को गलत बयानियां की गई है। ठीक है, तो वो साबित करेंगे, ये उनका काम है साबित करना, हमारा काम नहीं है। हमारा मामला तो एक असूली है। असूली मामला ये है कि जब ये प्रोसेस चल रहा है तो फिर सुप्रीम कोर्ट को फैसला करने का मौका दिया जाए। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, यहाँ प्रोग्राम वक्त एक ब्रेक का, वापस आते हैं तो कुछ जिक्र होगा इमरान खान साहब का 2 हवालों से, एक उनकी आज की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस और दूसरा जो उनकी नाअहली का केस है सुप्रीम कोर्ट में, उसकी रिपोर्ट एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, खान साहब की नाअहली केस पे बाद में आते हैं। पहले पेशावर में खान साहब आज मुखातिब थे, जावेद हाशमी साहब का जिक्र किया, नवाज शरीफ साहब का जिक्र किया और कुछ तब्दीली का जिक्र भी उन्होंने किया। ज़रा देखिए। ये कभी भी ना समझे कि जब रिफॉर्म हुआ तो इसका मतलब सब कुछ ठीक हो गया। रिफॉर्म का मतलब कि आपने सिस्टम को चेंज करने की कोशिश की। ये बड़ा मुश्किल काम है। मैं नहीं आपको कह सकता कि ये इलेक्शंस तक आपको बहुत रिजल्ट्स मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको ये कह सकता हूं कि चेंज आना ही ऐसे है और आपके पास दूसरा कोई सिस्टम ही नहीं है। यानी कई सेहत के शोबे में जो बेहतरी है उनको गिनवा के उन्होंने कहा कि ये अगर आप समझें कि इलेक्शन तक मुकम्मल सब तब्दील हो जाएगा। नहीं, तब्दीली वो क्या चाहते हैं, ग्रेजुअल प्रोसेस है। नहीं, वो कहते हैं तब्दीली ये कि सिस्टम में तब्दीली। हाँ जी, इस हद तक मैं उनसे मुत्तफिक हूँ। लेकिन इसमें सिस्टम के में तब्दीली के हवाले से उन्होंने कौमी सतह पर कुछ नहीं किया, और इस पे ये एक अलग मौजू है, किसी दिन इस पे गुफ्तगू करेंगे तफसील के साथ। कोशिश करेंगे खान साहब से खुद ही बात कि खान साहब को क्या करना चाहिए था। बिल्कुल ठीक। दूसरा, उनसे एक रिपोर्टर ने पूछा, कल जावेद हाशमी साहब ने इजहार ख्याल किया तो उन्होंने कहा इस पे यही तबसरा करूंगा, रकम बढ़ाओ नवाज शरीफ हम तुम्हारे साथ हैं। तो क्या ये जावेद हाशमी साहब जब उनके साथ आए थे उस वक्त भी रकम बढ़ाई गई थी? पता नहीं, ये तो आपको पता हो, हाशमी साहब को पता हो। सुना आपने मशवरा दिया था? नहीं, मैंने नहीं। अच्छा, हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब। ठीक हो गया। सर, अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करते हैं। इमरान वसीम साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट मौजूद थे। वैसे इमरान खान साहब को हाँ जी इस तरह की बातें ज़ेब नहीं देती सीनियर लोगों के बारे में। ठीक, दुरुस्त है। इमरान वसीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, खान साहब की नाअहली केस थी, आज चीफ जस्टिस साहब के कुछ रिमार्क्स भी हमने सुने। क्या फरमाना था मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब का, और केस अब खड़ा कहाँ है? जो चीफ साहब ने फरमाया था वो तो था जो इमरान खान की मनी ट्रेल है, जो लंदन में उन्होंने फ्लैट खरीदा था, या उसकी रकम उन्होंने, यानी ये सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है ना? जी जी, सुप्रीम कोर्ट की, इलेक्शन कमीशन की। हाँ जी, ठीक है। जी इमरान सिंह। हाँ जी बिल्कुल। चीफ साहब ने बात की थी कि जो इमरान खान ने 1983 में लंदन में अपना फ्लैट खरीदा था और उसके लिए ऑफशोर कंपनी बनाई थी, उसके लिए इमरान खान के पास पैसा कहाँ से आया और किस तरह से कमाया गया, और फिर जब ये फ्लैट खरीदा गया तो उसकी अदायगी जो है वो किस तरह से की गई।
یہ سوال اٹھایا ہے چیف صاحب نے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدالت کے سامنے ایک ایسے شخص کا کیس ہے جس کی ایمانداری کو جو ہے وہ کوشچن کیا گیا ہے، اور وہ شخص جو ہے وہ عوامی عہدہ بھی رکھتا ہے، جبکہ اس بات کا بھی چیف صاحب نے اظہار کیا ہے کہ اس طرح کے جو کیسز ہوتے ہیں عدالت چاہتی ہے کہ انہیں جلد از جلد جو ہے وہ مکمل کیا جائے، کیونکہ جب اس طرح کے کیسز سپریم کورٹ میں یا ملک کی بڑی عدالت میں زیر التوا ہوتے ہیں تو اس ادارے کا جو کام ہے وہ بھی متاثر ہوتا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ بہت جلد اس طرح کے جو کیسز ہیں ان کو نپٹایا جائے، تاکہ کیونکہ اس میں ادارے کے ہی بہتر ہے۔ دوسرا جو آپ نے پوچھا ہے کہ یہ کیس کس سٹیج کے اوپر پہنچا ہے، تو آج جو بات ہوئی ہے وہ یہ کی گئی ہے عدالت کے اندر کہ اس کیس کو جو ہے وہ جلد از جلد نپٹایا جائے، اور جو اکرم شیخ ہیں حنیف عباسی کے وکیل، انہوں نے بھی کہا ہے کہ وہ 7 اگست سے جو ہے وہ بیرون ملک وہ بھی جانا چاہتے ہیں اپنا علاج معالجے کے سلسلے میں، اور اس کے بعد وہ حج کے لیے بھی جانا چاہتے ہیں، تو کوشش یہ کی جائے کہ 7 اگست تک اس کیس کو کنکلوڈ کر لیا جائے، جس کے اوپر چیف صاحب کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان کا جو کیس ہے اس کا فیصلہ جو ہے اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک جہانگیر ترین کے خلاف جو سپریم کورٹ میں ایک درخواست پڑی ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کارروائی مکمل نہیں کر لی جاتی، کیونکہ دونوں کیسز کے اندر جو ایلیگیشن ہے اور بہت سے جو چیزیں ہیں وہ بہت حد تک کامن ہیں۔ تو آج یہ بھی عدالت نے واضح کر دیا ہے کہ جو بھی جوابات دینے ہیں عمران خان کی جانب سے، اور یا جو بھی وہ دستاویزات جمع کرانا چاہتے ہیں اپنی منی ٹریل کے حوالے سے، آئندہ سماعت سے پہلے جو ہے وہ جمع کرا دیں، اور مزید مہلت نہیں دی جائے گی، اگر مہلت دی بھی جائے گی تو وہ مشروط ہوگی عدالت کی اجازت سے۔ نہیں تو یہ آج انور منصور صاحب پیش ہوئے عدالت میں؟ شامی صاحب انور منصور صاحب پیش نہیں ہوئے، نعیم بخاری صاحب جو ہے ان کا رابطہ ہوا تھا انور منصور صاحب سے، انہوں نے آج عدالت کو بتایا ہے کہ وہ کیلیفورنیا میں ہیں اپنے علاج معالجے کے سلسلے میں، اور وہ 27 جولائی تک واپس آ جائیں گے، لیکن عدالت نے یہ کہا ہے کہ کوشش کی جائے کہ وہ 27 جولائی سے پہلے جو ہے وہ واپس آ جائیں، اس لیے جو سماعت ہے وہ 25 جولائی تک جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے، یا آپ سمجھ کہ ملتوی کی گئی۔ تو فریقین کے وکلاء کو ضرورت ہے علاج معالجے کی، ایک علاج کے لیے گئے ہوئے ہیں، دوسرے جانا چاہتے ہیں اور پھر حج کرنا چاہتے ہیں، اور پھر بہت شکریہ عمران وسیم۔ اصل میں تو عدالت کو علاج کرنا ہے سب کا۔ دیکھیے عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو بار بار کہتے ہیں نواز شریف عدالت چاہے تو ان کا شافی علاج کورٹ میں ہو سکتا ہے، ہو جائے گا کہ آپ منی ٹریل پیش کر دیں، تو ابھی عمران خان صاحب اتنی تاخیر کیوں کر رہے ہیں؟ جو بھی عدالت میں پیش کرنا ہے، جو عدالت پوچھ رہی ہے جواب دیں، سیدھا معاملہ آسان کر دیں، کیونکہ دیکھیے دوسروں سے جب آپ مطالبہ کر رہے ہیں تو آپ کو تو اپنے بارے میں جو بھی درخواستیں ہیں ان کو جلد سے جلد نپٹا دینا چاہیے۔ ٹھیک سر، کراچی کا الیکشن رہ گیا تھا، وہ ہم اس کا ذکر نہیں کر سکے تھے، سعید غنی صاحب جیتے تھے، لیکن نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن نے روک دیا کیونکہ کامران ٹیسوری صاحب اور متحدہ قوم موومنٹ سے چیلنج کرتے ہیں، انہوں نے کہا جی آخری وقت تک ہم جیت رہے تھے، کوئی آخری جو 20-22 پولنگ اسٹیشن سے وہاں گڑبڑ ہوئی ہے، اور وہ 24,000 ووٹ سے جیتے تھے سعید غنی، 18,000 کامران ٹیسوری نے لیے تھے، تو اب وہ تو جو جیت منائی وہ ساری کھٹائی میں پڑ گئی۔ ایک بات تو یہ ہے کہ یہ روایتی سیٹ جو ہے ایم کیو ایم کی ہے نہیں، یہ تو یہاں سے تو عرفان اللہ مروت جو ہیں وہ بھی 2013 میں مروت صاحب جیتے کامیاب ہوئے تھے، لیکن 2008 میں ایم کیو ایم جیتی، مگر اس سے پہلے ایم کیو ایم نہیں جیتی تھی یہاں۔ تو اب یہ عرفان اللہ مروت جو ہیں وہ ان کے خلاف مقدمہ کیا عذرداری، اور وہ منظور ہو گئی، رؤوف صدیقی صاحب نے کی تھی، یہ سیٹ خالی ہوئی، اور اب جو ہمارے آصف علی زرداری صاحب نے عرفان اللہ مروت پہ ہاتھ صاف کیا، ان کو پارٹی میں شامل کر لیا، لیکن ان کی بیٹیوں نے شور مچا دیا اور وہ کام ٹھپ ہو گیا۔ اب عجیب بات یہ ہے کہ عرفان اللہ مروت صاحب نے یہ الیکشن نہیں لڑا، انہوں نے پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا، لیکن پی ٹی آئی کا نمبر 4تھا نکلا اور مسلم لیگ نون تیسرے نمبر پہ نکلی، تو 200-250 ووٹوں کا دونوں کا فرق تھا میرا خیال، تو مسلم لیگ نون اس بات پہ خوش تھی کہ ہمارا نمبر تیسرا آیا، اور ہمارے سراج الحق صاحب جو ہیں ان کو اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ وہ کہاں گئے اور جماعت اسلامی کہاں گئی، ان کی ساری جو تگ و دو ہے اور بہت جناب جو ہنگامہ ہے اس کو آپ اس پہ غور کریں کہ وہ کھڑے کہاں ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے جی، کچھ کالز لے لیتے ہیں شام صاحب۔ علاؤ الدین صاحب ہیں پاک پتن شریف سے، السلام علیکم جناب، فرمائیے گا کیا سوال ہے؟ السلام جی، سوال پوچھیے گا۔ سر مجیب الرحمان شامی صاحب، پاک پتن سے میرا تعلق ہے، جناب کا بھی اس دھرتی سے بڑا تعلق ہے۔ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے۔ تو سر شامی صاحب میں آپ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ قوم جس جو
कशमकश से गुजर रही है पिछले चंद माह से, एक साल से बल्कि। तो मैं जिस दिन बीबी मरियम बीबी पेश हुई है अदालत में सर, तो मुझे यकीन करें इतना अफसोस हुआ, और उस दिन मुझे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बड़ी याद आई। तो सर इस मुश्किल से अवाम को निकालें प्लीज आप। शामी साहब आपकी वज़ीर आज़म साहब मानते हैं ये जो उनके दोस्त सर उनको मशवरा दे रहे हैं इस्तीफा ना देने का, ये बड़े नादान दोस्त हैं उनके। अब ऐसा करें आप क्योंकि हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की बस्ती में रहते हैं, वहां जाएं और दुआ करें वहां जाकर। चलें, बहुत शुक्रिया अलाउद्दीन साहब। शामी साहब आपकी सारे मानते हैं, खान साहब भी आपकी बात सुन लेते हैं, जरदारी साहब की सुन लेते हैं, आज उन्होंने बता दिया नवाज शरीफ साहब भी सुनते हैं। पता नहीं बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर सुनेंगे या नहीं सुनेंगे ये तो अलाउद्दीन पर है। अच्छा जी, अब्दुल रऊफ साहब हैं, अब ये मुल्तान शरीफ से हैं, यानी आज तो औलिया के शहरों से फोन हमें आ रहे हैं। मुल्तान के साथ तो शरीफ जबरदस्ती लगाया आपने, क्यों? हाँ मैं तो औलिया की वजह से लगा, पाकपटन शरीफ कहा जाता है मुल्तान को, तो मैं औलिया की वजह से कह रहा हूं। पाकपटन भी औलिया की वजह जी, इसीलिए मैं बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर इसी निस्बत से। जी अब्दुल रऊफ साहब फरमाइएगा जनाब। मगर हर शरीफ वली नहीं होता। शुक्रिया जामी साहब। मगर हर वली शरीफ जी फरमाइएगा। मेरा ख्याल है पहली कॉल पाकिस्तान से आई है, दूसरी मुल्तान से। जी ये इत्तेफाक है, महज इत्तेफाक है। हाँ महज इत्तेफाक। सर मैं एक तो अप्रिशिएट कर रहा हूँ आपके प्रोग्राम को, इतना सलीस और जामे प्रोग्राम आपका होता है कि जितनी भी ये बड़ी मेहरबानी जनाब, आप हुक्म फरमाए, कहना क्या चाहते हैं? सवाल क्या आपका? ये है कि सर के पॉलिटिकल पार्टीज जो है डिफरेंट, ये जो है क्वेश्चन रेज कर रही हैं कि नए इलेक्शन होने चाहिए, तो क्या ये हमारी कौम इतना वो बर्दाश्त कर लेगी? इतना अरबों रुपए की एक्सपेंसिव वक्त से पहले अगर हम ये लग रहे हैं। ठीक सवाल आपका आ गया। वो कह रहे हैं कि क्या वक्त से पहले कौम या मुल्की खजाना ये अफोर्ड कर सकेगा अगर इलेक्शन करवाने ही है तो उसका बोझ? नहीं, अभी तो वक्त से पहले इलेक्शन हो नहीं सकता, बोझ तो उठाना ही पड़ेगा, क्योंकि अभी तो मर्दमशुमारी हुई है, उसके नताइज मुरत्तब नहीं हुए और नई हल्का बंदियां होनी है। पाक पतन शरीफ मुल्तान शरीफ के बाद लाहौर शरीफ से आपसे इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।